ایک اللہ کے فقیر کی نظر رحمت ہو جائے تو وہ اس کی اس کے سمراٹ جو ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہوتے. اور جب نے انبیاء کرام اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب کی عطائیں اور نظر رحمت میں آ جائے وہ لوگ جو ہمارے سلسلہ میں داخل ہیں جن کی سچی نسبت ہو چکی اور جن کے دل میں کچھ نہ کچھ ادب اور احترام موجود ہے تو اللہ کا شکر ہے یہ حضور کی نظر رحمت ہے اور ان کے وسیلہ اسباب سے تمام انبیاء کرام کی نظر رحمت ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے عقیدے مضبوط رکھے اور دنیا میں چھوٹی موٹی پریشانی آتی جاتی ہے ہلکی پھلکی آزمائشیں بھی مومنین کے لیے ہوتی ہیں, اسے گھبرانا نہیں چاہیے, استقامت احساس لگے رہنا چاہیے اور یہ عقیدہ جو ہے وہ ہم نے اپنے ساتھ لے جانا ہے. اللہ کا ذکر اور صلاۃ والسلام سے مسلسل خود بھی اپنے گھر والوں کو بھی خاص طور پر یہ تقریب کرتے رہیں کہ آپ اگر گھر سے باہر تو گھر میں ناگا نہیں ہونا چاہیے, کوئی نہ کوئی شخص ایسا ہونا چاہیے بلکہ سارے ہونا چاہیے, لیکن اس کا ناگا صلاۃ والسلام کرنا ہونا چاہیے. اس کی جو فضیلت آ رہی ہے بہت سے لوگوں کو خواب میں بتایا جا رہا ہے, یہ بھی لسٹ بن رہی ہے کافی شہروں سے. ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ بہت جلدی کتاب چل رہا ہے, وہ تھوڑا سا اس لیے لکھا جائے گا کہ کچھ لوگ سلسلہ میں داخل ہیں دوسروں کو کہتے ہیں بفلٹ بھی تقسیم کر دیتے ہیں لیکن خود اسلام اسلام نہیں پڑھتے ہیں یا بہت کم پڑھتے ہیں, کبھی بات پڑھ جاتی ہے. تو اس کا ہے کہ جب بھی آپ کو وقت میں اس وقت پڑھ لیں, وہ ضروری نہیں کہ نماز کے بعد ہی پڑھنا ہے, جب بھی آپ کو حضور ہو تو کھڑے ہو کر 20-20 منٹ بعد اگر نہیں پڑھ سکتے اگر کوئی جلدی آ جائے, لیکن چند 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 مرتبہ ہی پڑھ لیں, 5-5 مرتبہ پڑھ لیں, 10-10 مرتبہ جہاں آپ کاروبار کرتے ہیں دکان کرتے ہیں وہاں آپ پڑھیں, بیٹھے بیٹھے دوسرا روز آپ پڑھ لیں, اسلام اسلام کھڑے ہو کر چند مرتبہ پڑھ لیں تاکہ آپ کا نظر رحمت اس دکان پر بھی ہو جائے. اور اس سے یہ صرف یہ نہیں کہ وہاں سے آفات و بلیات اور ہر قسم کا شر دور ہوگا ختم ہوگا, بلکہ ان شاء اللہ اس کے حلال میں بھی اضافہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اور ہمارے آپ کا مولا پیر مرشد صحیح کرنا چاہتا ہے سرکار کی بات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
महा महामुताज Thank you.